अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान फ़िज़ा शकील और प्रोग्राम आप देख रहे हैं इकॉनमी पाकिस्तान। नाजरीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त एक ऑपरेशन जारी है, एक अस्करी ऑपरेशन जो ऐसे इलाक़ों में जारी है जिन्हें हम शुमाली इलाक़ा जात या फाटा या वाना या इसके अलावा भी और बहुत सारे नामों से जानते हैं। नाज़रीन, हम आज इस बारे में बात करने चाहेंगे कि ये दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो अस्करी ताकत का इस्तेमाल है, इससे पाकिस्तान की मईशत पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। हम इस जंग में, हालत जंग में गुज़िश्ता 30 सालों से हैं। हम अपने माहिरीन से ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि हमने पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ़ प्रॉक्सी वॉर्स लड़ी थीं वो किसके फ़ायदे में जाती हैं। क्या पाकिस्तानी अवाम उससे मुस्तफ़ीद होते हैं या वो कोई बैरूनी क़ुव्वतें हैं कि जिनके कहने पे या अपनी वफ़ादारी का इजहार करने के लिए हम इस किस्म के काम करते रहें। मेरे साथ स्टूडियो में जो दो साहिबान तशरीफ़ रखते हैं वो तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, लेकिन रिवायतन मैं आपसे उनका तारुफ़ करा देती हूँ। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मिर्ज़ा शाहनवाज़ आगा साहब, जो इकोनॉमिस्ट हैं और राइटर भी हैं। इनकी बहुत गहरी नज़र है कंपैरेटिव स्टडीज़ के अगर हवाले से बात करें। और आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड आबिद राव साहब। अस्सलाम वालेकुम। आप दोनों से ही मैं सवाल शुरू करना चाहूँगी कि हमने जो गुज़िश्ता 3 दिहाइयों में वो जो गार्ब अपने ऊपर ओढ़ा था, जिसे हम इस्लामी नज़रिया कहते हैं या हम ये कहते हैं कि हमने दुनिया में शरीयत का निफाज करना है, अगर मिन हैसुल कौम हम बात ना करें, रियासत की बात ना करें, तो वो अवामिल, वो लोग, वो तबक़ात, उन सबको पाकिस्तान में हमने जो सेफ़ हेवन्स दी थी वो अब इस नहज पे पहुंच चुकी हैं। आप दोनों मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि हमारा रोज़ाना का रहना जो है वो भी मुश्किल से मुश्किल तर होता चला जा रहा है। तो थोड़ा सा तो तारीख़ी पस मंज़र, राव साहब मैं आपसे शुरू करती हूँ क्योंकि आप अस्करी एनालिस्ट हैं, दिफाई एनालिस्ट हैं। आपसे मैं शुरू करना चाहूँगी कि वो क्या थॉट प्रोसेस था कि जिसकी वजह से हमने सारे काम को करने की इजाज़त दी थी। देखिए, मैं तो 1947 से शुरू करूंगा, बिकॉज उस दौर में जब तकसीम हुई इंडिया और पाकिस्तान की, तो हमें अपनी बहुत सारी चीज़ों का शेयर इंडिया से नहीं मिला। ख़ास तौर पे जो आर्म फोर्सेस का हिस्सा था, वेपन्स थे, तोपें, जहाज़ वगैरह, वो नहीं मिले। और शुरू में पाकिस्तान बहुत उस खौफ में मुब्तला था कि अगर हिंदुस्तान ने हम पे अटैक कर दिया तो वो दोबारा हमें अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेगा। फिर इंडियन लीडर्स की कुछ स्टेटमेंट्स भी ऐसी थी। किसी ने कहा कि ये माशी तौर पे हुकूमत फेल हो जाएगी, 6 महीने में खुद हम यहाँ मिलेंगे। किसी ने कहा कि हमें जब मौका लगा हम वो करेंगे। फिर हमारी जो पैदाइश थी वो एक मसले के साथ थी, जैसे एक बच्चा किसी बीमारी के साथ पैदा, वो कश्मीर का मसला था। उसमें जो कबाइलियों ने अटैक किया, फिर इंडियन आर्मी आ गई, तो एक जंग किसी कैफियत थी, लेकिन हमारे पास उसके साजो सामान नहीं था। तो दूसरी जंग अज़ीम ख़त्म हुई थी, इन पूरी दुनिया जो थी 2 हिस्सों में डिवाइड हो गई थी। तो हमने अमेरिकन ग्रुप को ज्वाइन कर लिया। हमारे जो उस वक्त डिफेंस मिनिस्टर थे, कमांडर इन चीफ थे पाकिस्तान आर्मी के, फील्ड मार्शल अयूब खान, उनकी रिकॉर्डेड स्टेटमेंट है, उन्होंने जाके अमेरिका में कहा कि जी हम आपकी आर्मी हैं, आप हमें जहाँ इस्तेमाल करेंगे हम इस्तेमाल होंगे। सन 55 में 8 साल के बाद हमें पहली किस्त मिलिट्री इक्विपमेंट की मिली $50 मिलियन की। आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ती गई। फिर वो सीएटो सेंटो के हम मेंबर बने। तो वो अमेरिकन कैंप में हमारे जो कदम थे वो गहरे से गहरे तर होते चले गए। उसकी वजह फिर ये हुई कि बायस ये बना कि हमने एक स्ट्रेंथ गेन की। अयूब खान ने फिर ख़ुद जो 65 वॉर स्टार्ट की, प्लान की, उसी अमेरिकन इक्विपमेंट पे लड़ी गई। हालांकि अमेरिका ने वो इक्विपमेंट आपको दिया था कम्युनिज़म के ख़िलाफ़ लड़ने का, बिकॉज कम्युनिज़म उस वक्त उनका एक रियल एनिमी था। लेकिन पाकिस्तान का कम्युनिज़म से कोई डायरेक्ट वो नहीं था। हमारी तो चीन से बेहतरीन दोस्ती हुई। बहरहाल ये बढ़ते बढ़ते फिर उसके बाद ज़्यादा इसमें झटका लगा पाकिस्तान के इस स्टेचर को जब अफ़गानिस्तान पे अटैक हुआ रशिया का। हम फिर उनके पास गए कम्युनिज़म के नाम पे। अमेरिका का मकसद था रशिया को जितना ब्लीड कर सके वो करे, बिकॉज ये ज़ख्म खुर्दा थे वियतनाम वॉर के। तो इस वजह से हमने उनकी हामी भर ली कि हम आपके लिए जंग लड़ेंगे। हमारा वैसे ख़तरा में ये था कि अगर अफ़गानिस्तान इन्होंने आराम से फ़तेह कर लिया तो अगला निशाना पाकिस्तान होगा। पाकिस्तान फिर रूस और इंडिया के दरमियान सैंडविच हो सकता था। ठीक, इस नज़रिए पे हमने उनको किया। लेकिन फिर ये सिलसिला चलता गया, हम इस चीज़ से निकल नहीं सके। हमने प्रॉक्सी वॉर्स कब से हमने लड़नी शुरू की
मतलब अगर 50s और 60s का दौर देखें, हमने जंग कोई नहीं लड़ी, लेकिन हम उस वॉर का हिस्सा बने रहे, उनके उस वॉर मशीनरी का, कि अगर कम्युनिज्म पे कोई जंग लड़नी पड़े तो पाकिस्तान भी अपना रोल अदा करेगा। राव साहब यहाँ पे एक छोटा सा, और आगा साहब आपकी इजाज़त ब्रेक लेते हैं। नाज़रीन वापस आते हैं, गुफ्तगू को आगे जारी रखते हैं। अच्छा सॉरी, माजरत, मुझे कहा गया था, मुझे लगा ब्रेक है। आगा साहब, मैं जैसे राव साहब ने हमें पूरी तारीख़ी एक छोटा सा जिसे कहना चाहिए रिव्यू हमारे सामने रखा, आपसे मेरा सवाल यह है, अगर साहब आप पूरी दुनिया में ट्रैवल करते हैं, पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे मुल्क के तौर पे जाना और पहचाना जा रहा है कि जिसको आप रोग स्टेट्स में गालिबन या फेल्ड स्टेट्स में गालिबन कि हम शायद बेहतरीन नर्सरी हैं दहशत गर्दों को पैदा करने की। हमारे यहाँ हर तरह की रेडिकल सोच पनप भी सकती है, परवान भी चढ़ सकती है। क्या आपका क्या मुशाहिदा, क्या कहते हैं? भाई देखिए, जहाँ तक रोग स्टेट का सवाल है, जिसका आप साथ देंगे उसी के अक्स में आप पहचाने जाएंगे। आई थिंक जो इस वक्त सबसे ज़्यादा दहशत का सबब कोई अगर क़ुव्वत है दुनिया में, तो इस वक्त वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है। ठीक है। और आप उसके साथ अलाइंड रहेंगे तो आप भी जैसा वो बताएगा वैसा करेंगे। राव साहब ने बहुत अच्छा अभी तारीख़ी पस मंज़र आपको बताया, मगर हम लोगों को इक़्तिसादियात के नाते से अब देखना चाहिए, क्योंकि ये 47 तो रहा नहीं, ये 2014 है। और जैसे कि अंग्रेज़ी में कहावत है कि अपॉर्चुनिटी एंड प्रॉब्लम्स आर टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन। सही। वेयर एग्जिस्ट अ प्रॉब्लम देयर एग्जिस्ट एन अपॉर्चुनिटी। This is a good opportunity that in a sagging economy we convert our economy into a war economy. Okay. And we increase our production to counterbalance inflation. Acha. And how do you propose that? By using the defense budget for production instead of imports. कि आपकी जो वाबस्तगी है प्रॉक्सी वॉर्स के अंदर या प्रॉक्सी वॉर्स का जो सबब है, उससे आपको निजात मिले, आप अपने पैर पे खड़े हों। इब्तदाई दौर ज़रूर ऐसा गुज़रा है जबकि हमारे पास वो असला नहीं था कि जिससे हम उस खौफ को का मुकाबला कर सकते, मगर अब वो दौर नहीं है। हमारे पास सारी सलाहियतें हैं, रॉ मटेरियल है, ह्यूमन रिसोर्स है, और अब हमें पैर पे खड़ा होना चाहिए। राव साहब, आगा साहब ने तो एक छोटा सा कुछ नया एंगल इंट्रोड्यूस किया, लेकिन कहा यह जा रहा है कि इस पूरी जंग के नतीजे में पाकिस्तान को इक़्तिसादी तौर पे खरबों रुपए का नुकसान हुआ है। दूसरी तरफ अगर जैसे आपने एक पूरा जो नक्शा खींचा, उससे मुझे तो ज़ाती तौर पे ये लगा कि गालिबन फ़ौज का ये कोई डेलिब्रेट डॉक्ट्रिन था कि हमने अपने आप को किसी एक ख़ास मुल्क के या उस थॉट के साथ अलाइन करके फिर आगे चलते चले जाना था। क्या मैं गलत समझी हूँ, सही समझी? नहीं, हिस्टोरिकली आप सही कह रही हैं। हाँ। देखिए बात ये है कि जो अयूब खान का इरा था, उसके अंदर ही हमने बेहतरीन पीरियड देखा। सीटो सेंटो को मेंबर होने पे आप जो मांगते थे, इधर आपका एक जहाज़ गिरता था, अगले दिन वो जहाज़ आ जाता था। अमेरिकन हमारे फ्यूल तक के पैसे दिया करते थे, जो एयरफोर्स की ट्रेनिंग हुआ करती थी। अच्छा। इस हद तक हम डिपेंडेंट थे। अच्छा, उन्होंने जब तक ये एड आती रही, उस सूरत में हमने अपनी कोई सलाहियत डेवलप नहीं की। हमारे जहाज़ का रेडियो ख़राब होता था, वो उसको वापस मंगा लेते थे, उसे खोलने की इजाज़त नहीं थी यहाँ पे। ओके। और उसकी जगह नया रेडियो आ जाता था। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दी। अच्छा, फिर आपने 65 वॉर में वो वेपन जब इंडिया के खिलाफ यूज़ किए तो आप पे सैंक्शंस लग गई। ठीक। अच्छा, 65 से लेके आप कह लें 77, 78 तक, और फिर पीछे भुट्टो साहब का भी दौर आ गया, आप सैंक्शंस में ही रहे। लेकिन उस सैंक्शंस का फ़ायदा ये हुआ कि आपकी इंडिजिनस कैपेबिलिटी जो है ना बननी शुरू हो गई। आपने कामरा में इतना बड़ा एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स बना लिया। आपको चाइना ने खड़े होने मदद दी पाँव पे अपने। उनका जी आप हमसे छोटे छोटे ये वॉशर्स और ये नट्स बोल्ट ना मांगे, इनकी आप फैक्ट्री लगाएं, अपनी रबर स्लीव्स बनाएं, अपने इंजन ओवरऑल करें। उन्होंने प्लांट लगा के दिए। तो अब जहाँ तक चाइनीज़ जहाज़ों का ताल्लुक है, उसमें हम बेतहाशा जो है वो डेवलप अपना कर लेते हैं, मॉडिफाई कर लेते हैं, जो भी है हमारे पास सलाहियत मौजूद है। अमेरिकन्स फिर आ गए 79-80 के बाद, जब F-16 आ गए, इसमें भी शुरू में उनका वो था, लेकिन हम चूँकि उसका डसे हुए थे पहले, तो हमने उसकी बड़ी फैसिलिटीज़ यहाँ मांगी। तो आगा साहब ने ये बड़ा अच्छा कहा है कि जी आप अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाएं, अपने जो है ना फैसिलिटी, अपनी कैपेबिलिटी को बढ़ाएं।
ورنہ آپ ڈیپینڈ کریں گے جس دن امریکہ نے ود ون اسٹروک آف پین آپ پہ سینکشنز لگائیں آپ پھر صحرا میں کھڑے ہوں گے. دیکھیں لیکن راؤ صاحب اور آغا صاحب ناقدین یہ بھی تو کہتے ہیں کہ ایک خاص حد تک ہی آپ کو ڈیفنس پہ خرچ کرنا چاہیے, کیونکہ اگر آپ یہ کام ایٹ دا کاسٹ آف ہیومن ریسورس کریں گے یا ترقی جو انسان سے متعلق ہے, اگر اس کے ایکسپینس پہ آپ یہ کرنے جائیں گے تو غالباً یہ اخلاقی طور پہ ٹھیک نہیں ہوگا. کیا کہتے ہیں؟ میری سمجھ کے سے بالا ہے یہ چیز, کیونکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ جہاں پہ آپ کی صلاحیتیں کام آ سکتی ہیں ان کو لانا چاہیے. دیکھیے اس وقت جو مین سٹے ہے فرسٹ ورلڈ کا وہ آرمامنٹس ہیں. ٹھیک ہے. اس سے ہٹ کے اگر آپ جاتی ہیں تو وہ ان کا چھپا ہوا کاغذ ہے. صحیح ہے. آپ کے اوپر پابندیاں ہیں, آپ کو لیگلی ان کو ڈیناؤنس کرنا چاہیے. آپ کو اپنے وسائل استعمال کر کے جس میں ہیومن ریسورسز ہیں اور آپ کے نیچرل ریسورسز ہیں ان کو مرج کریں اور آپ اپنی دنیا آپ پیدا کریں. ٹھیک ہے. یہ جو آپ ایک کلائنٹ سٹیٹ بن کے گزر کر رہے ہیں اس سے آپ کو نجات حاصل کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ جو فرسٹ ورلڈ کا مین سٹے ہے, اکنامک مین سٹے یا اکنامک فلسفی ہے, از ٹو ریٹین کلائنٹ سٹیٹس ایز اے ڈمپنگ مارکیٹ. وہ آپ چاہیں گے نہیں کبھی کہ آپ کسی بھی جگہ ترقی کریں. آپ کا سوپارکو میں بہت اچھا راکٹیئرنگ کا پروگرام تھا, دیٹ واز رول بیک. یور نیوکلیئر پلانز آر اسٹیگنیٹنگ, they are not being used. Why is this happening? This is happening because you are perpetually begging them for money, begging them for technology, and you are not confident about, evolving on your own. ٹھیک. جب تک آپ اپنے پیر پہ کھڑے ہونے کا فیصلہ خود نہیں کر لیں گے یہ لعنتیں آپ کے اوپر مسلط رہیں گی. آپ لوگوں کی اجازت سے ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, انہیں ہم پروگرام میں شریک کرتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. میرا خیال ہے آواز نہیں. جی چلیں تھوڑی دیر بعد ہم دیکھ لیتے ہیں. اچھا راؤ صاحب, جس طرح آغا صاحب یہ بات کر رہے ہیں, اپرچونٹی کی بات کر رہے ہیں, یہ تو میرا آپ سے جو سوال ہے, اب اس کو میں پوسٹ ٹیررزم ایرا شاید ابھی کہنا قابل از وقت بہت پریمیچور ہوگا. جی. اچھا, اب اس کے جو ریپرکشنز ہیں اس طرح کا کہا جا رہا ہے کہ جی یہ فائنل آپریشن ہے غالباً, کیونکہ عسکری قیادت نے بھی اور ہماری جو سول قیادت ہے اس نے بھی بہت میرا خیال ہے حیل و حجت کے بعد لیکن اس بات کو شاید طے کر لیا ہے کہ اب یہ کام ہونا چاہیے. اس کا جو یعنی جو اثرات بعد میں آنے والے ہوتے ہیں ظاہر ہے وہ بہت گھمبیر ہیں. شاید ہم ان کا ادراک پوری طرح کر پا رہے ہیں یا نہیں کر پا رہے. اس نقطے پہ دونوں سے میں بالکل رائے لیتی ہوں, لیکن بریک کا وقت آ گیا. ناظرین, اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اکانومی پاکستان اور ہماری جو گفتگو جاری ہے وہ ضرب عضب کے بارے میں ہے کہ اس کے معیشت پہ یا ہمارے معاشرے پہ کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں اکانومی پاکستان اور ہماری گفتگو جاری ہے. میں نے بریک پر جانے سے پہلے جو سوال کیا تھا وہ میرا سوال دراصل یہی ہے کہ جو اس پورے کلین اپ کے بعد حالات پیدا ہونے, کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں معاشری طور پہ بھی اور معاشرتی طور پہ بھی؟ راؤ صاحب. اچھا, یہ جو آپریشن آپ نے کہا نا کہ یہ آخری ہے, یہ آئی ول سے کہ دس دی فرسٹ اسٹیپ, آخری نہیں ہے یہ. اس کے ساتھ کے جو ایسوسیٹڈ اسٹیپ جو گورنمنٹ کو لینے چاہیے اور جو نظر نہیں آ رہے, فار ایگزامپل یہ کلین اپ آپریشن آپ کو شہروں میں بھی کرنا چاہیے. کیا طالبان صرف وہاں ہیں, کراچی میں نہیں ہے؟ آپ کو دن رات یہاں نظر بھی آتے ہیں اور ان سے خطرہ بھی لگا رہتا ہے. ان کے خلاف کیوں نہ جنوبی پنجاب جو ان کا گڑھ ہے وہاں پہ کیا نون لیگ کی حکومت یہ ایسا آپریشن کرے گی؟ تیسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے یہ موقع بہترین ہے گورنمنٹ کے پاس کہ ڈپلومیٹک لیول پہ بھی ان عرب ممالک کو کہا جائے کہ جی ان کی ایڈ بند کریں. ایک ملک سے $550 ملین آتے ہیں, یہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے, ایک سے وہ آتی ہے.
मदारिस को आपको कंट्रोल करना होगा, मदारिस पे जिन लोगों का कंट्रोल है वो उन पे हाथ नहीं लगाने देते, कभी ऑडिट नहीं करते, कहाँ से पैसा आ रहा है, कितना आ रहा है, क्या सिलेबस है, इन पे क्या नॉर्मल हमारा जो एजुकेशन की स्ट्रीम है उस पे हो रहा है, अमल नहीं हो रहा। फिर गुड गवर्नेंस विद इन द कंट्री वो लानी बहुत ज़रूरी है। हमें तो कहीं गवर्नमेंट नजर, कम से कम सिंध में तो गवर्नमेंट नज़र नहीं आती। सर जी कहीं भी नजर कहीं नहीं आती, वो 19-20 का फर्क है, कोई बहुत ज़्यादा नालायक है, कोई ज़्यादा नालायक है, लेकिन द फैक्ट इज़ कि यहाँ गवर्नमेंट नज़र नहीं आती। ट्रैफिक का निज़ाम ले लें आप, सेहत का ले लें, कम्युनिकेशन, मतलब पानी की क्या शॉर्टेज है, बिजली तो चलो पैदा करने से ही पैदा होगी, उसमें 4 साल लगेंगे तो लगेंगे, लेकिन जो करने वाले काम है, आप ट्रैफिक का हाल देख लें, सेहत का हाल देख लें, वेयर इज़ द चीफ मिनिस्टर, वेयर आर हिज मिनिस्टर्स, ये सिर्फ एक पे इल्ज़ाम लगाए, वो कहता नहीं उसको भी देखो वो मेरे से ज़्यादा बुरा है। आई मीन एक तीसरा आदमी, आम आदमी क्या करे, आई मीन उसको नहीं फ़र्क पड़ता कि जी फलाने सूबे में वो हो रहा है तो ये इस बहाने ये ना करें। तो गवर्नमेंट को ये कई स्टेप्स इकट्ठे लेने हैं और इस ऑपरेशन का भी टाइम जो है ना बताना पड़ेगा, बिकॉज जब भी आप मिलिट्री ऑपरेशन को प्लान करते हैं उसमें 2 चीज़ें होती हैं कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक, और आप कितने टाइम में करेंगे, बिकॉज वो टाइम एक्सीड कर जाए और ऑब्जेक्टिव ना अचीव हो तो फिर वो उसमें जो है ना उसके असरात वो नेगेटिव होना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट को चाहिए कि इसका कर ले, अफगानिस्तान के साथ बड़ा फर्मली डील करे कि भाई ये अगर उधर भाग के जाते हैं और उधर से अब अटैक आया तो हम सीरियस होंगे, और उनका जो इल्ज़ाम हम पे है कि हमारे लोग वहाँ जाके अटैक करते हैं उसको भी गवर्नमेंट चेक करे। इस नुक्ते पे भी ये मैं आपसे नॉन स्टेट एक्टर्स हैं इन्हें अब कंट्रोल करना पड़ेगा। तफसीली बात करती हूँ, मैं कॉल ले लूँ आपकी इजाज़त से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मैं शहाब बात कर रहा हूँ कराची से। ये बड़ा अच्छा टॉपिक आपने जो है ना आज का ये चुनाव है, ये बहुत ही रेलेवेंट टॉपिक है, और आजकल ये जो ऑपरेशन चल रहा है ये हमारे लिए तो जो है ना ये हम तो बहुत उसको जो है ना वॉचफुल होके देख रहे हैं, रोजाना अखबारात में, टीवी में देख रहे हैं, और बहुत डिस्टर्ब्ड हैं इस सारे सिनारियो से, क्योंकि एक तरफ तो ऑपरेशन हो रहा है, लेकिन देखें कोई भी चीज होती है, कोई भी काम होता है, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, उसका जो है रिपरकशन होता है। तो मेरा सवाल ये है कि आपने जो इसका जो बैकलैश आएगा, जो इसका ऑपरेशन के बाद जो चीजें आएंगी, उसके लिए आपने कितनी तैयारी की हुई है, क्योंकि उसका इकोनॉमिक पे मेरे ख्याल से तो 100% जो है वो इफेक्ट आएगा। आप देखें अब ये लाहौर का जो इंसिडेंस है, मतलब आपने क्या तैयारी की हुई है? आपकी तैयारी तो ये नजर आ रही है, मतलब फैक्चुअली कि पुलिस जो है वही बनी हुई है, यहाँ पर दहशतगर्द बनी हुई है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आपने जो उसका जो रिपरकशंस आएंगे उस ऑपरेशन के, उसके लिए आपने क्या तैयारी की हुई है, और उसका यू आर बाउंड टू हैव इकोनॉमिक इफेक्ट ऑन इट। तो उसकी मुझे तो नहीं लगता कोई तैयारी हुई भी है, और अगर नहीं हुई भी है तो उसके मतलब क्या नतीजे निकलेंगे, उसके तैयारी ना करने के नतीजे क्या निकलेंगे? आपका सबसे बड़ा सूबा जो है उसकी तैयारी आपने देखी क्या है? मतलब वहां पर गुल्लू बादशाह जैसे लोग जो हैं वो दनदनाते घूम रहे हैं, तो कल को जो हथियार लेके और एक एजेंडे के साथ घुसेंगे तो वो क्या करेंगे? तो वो तो आपका इकोनॉमिक तो बिल्कुल वो शटर कर देंगे, आपका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर ही शटर कर लेंगे। उसकी क्या तैयारी की थी? थैंक यू वेरी मच जी, काफ़ी जी शुक्रिया, काफ़ी रेलिवेंट सवाल है। अगर साहब क्या कहते हैं इस बारे में? भाई देखिए, 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं। आर्मी जो है वो आपकी एक जंग लड़ रही है, ठीक है, जिसमें उनका कहना ये है कि ये जो टेररिज्म का एक निज़ाम है इस मुल्क में उसको वो ख़त्म करना चाह रहे हैं, और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो उनके साथ है। उसके जो नताइज निकलेंगे वो बहुत अच्छे होंगे। उसकी वजह ये है कि भाई टेररिज्म ख़त्म हो जाएगा तो इकोनॉमिक खुशहाली आ जाएगी। रहा सवाल सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का, तो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो कि पुलिस को देख रही है, जो कि गुड गवर्नेंस को देख रही है, जिससे वाबस्ता जुडिशरी है जी, इनका जो हाल गैर है उसका इस वॉर से कोई ताल्लुक नहीं है। सही है, इसमें डिटोरिएशन है जी, वो बातदरीज चला आ रहा है। इसको चेक करने के लिए इक़दामात मुख्तलिफ हैं, ठीक है, वो पॉलिटिकल मेजर्स हैं, वो जुडिशल मेजर्स हैं, वो रिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, रिट ऑफ द गवर्नमेंट इम्पोज करने की बात है। उसका इस मिलिट्री ऑपरेशन से कोई ताल्लुक नहीं। मिलिट्री ऑपरेशन इज़ द चेरी ऑन द पाई। लेकिन सब आइडियली होना नहीं चाहिए? होना चाहिए
میری سمجھ میں آتا نہیں, کیونکہ دیکھیے یہ جو جنگ ہے جی it is a surgical operation. ٹھیک ہے. They want to get rid of anything which is even related to militancy. Wonderful. It is a prayer answered. پورے ملک کی یہ دعا ہے کہ بھائی یہ جو نظام ہے یہ ختم ہو. بہت اچھی بات ہے, ختم ہو جاتا ہے تو یہاں پہ خوشحالی آ جائے گی. مگر وہ خوشحالی جو ہے اس کے سامنے جو دوسرا بھوت کھڑا ہے وہ سول ایڈمنسٹریشن کا ہے, جن کے اندر ڈیکیڈنس ہے, جن کے اندر ایک نظام بوروئنگ کا ہے, ایک نظام بادشاہت کا ہے. اگر آپ صرف اکنامک زاویے سے دیکھیے تو there are political parties which are like public limited companies. صحیح ہے. Whether it belongs to one party here or one party there or one party somewhere else. True. They are like. Other than that, I don't see a public limited company addressing production. صحیح. ٹھیک ہے. اور یہی وجہ ہے جس وجہ سے پولیٹیکل ڈیکیڈنس ہے, آپ کی جو گورننس ہے وہ سٹریم لائن نہیں ہو پا رہی ہے. نہیں تو اس کا مطلب کیا یہ نکلتا ہے کہ کسی کی اونرشپ ہے ہی نہیں, بس جس طرح کہتے ہیں جی دبئی چلو تو دبئی چلو, واہ پاکستان تو جس کا دل چاہ رہا ہے. اونرشپ ہماری آپ کی ہونا چاہیے. جی اونرشپ اس وقت ہماری آپ کی نہیں ہے. ٹھیک ہے. وی آر لائک ہی ول پروبیبلی انڈورس آر لائک ملٹری فوڈر. آرمی میں ایک آرمی فوڈر ہوتا ہے کہ یو یوز پیپل ٹو گیٹ ریڈ آف دیم ٹو اچیو اے سرٹن آبجیکٹو. Similarly, the population of Pakistan is being used by these political incorporates. صحیح. This must come to an end. راو صاحب آپ سے میرا اس میں جو آپ کہنا چاہیں گے اس میں ایک ضمنی سوال یہ بھی بنتا ہے کہ کیا جیسے آغا صاحب نے کہا کہ سول سائڈ اگر دیکھی جائے تو وہاں تو ٹوٹل ہمیں ایک ڈیکیڈنسی نظر آ رہی ہے. کیا بہت احترام سے میں یہ سوال پوچھ سکتی ہوں کہ کیا فوج میں بھی ایسا ہی تھا؟ نہیں, فوج میں ایسا نہیں تھا. دیکھیے اگر آپ ایوب خان کا دور دیکھیں, آپ لاسٹ مشرف صاحب کا دور دیکھیں, انہوں نے ان پہ پولیٹیکل تو ان کو اس لیجیٹیمیسی کو انڈورس نہیں کیا گیا تھا. سب نے کہا کہ جی جمہوریت ہونی چاہیے اور یہ فوجی ہیں, عامر ہیں اور غلط طریقے سے آئے ہیں. وہ بات صحیح تھی, لیکن انہوں نے نظام بنائے, نظاموں کو درست کیا. بیسک ڈیموکریسی ایوب خان لے کے آئے, پھر لوکل باڈیز پرویز مشرف لائے, لوکل باڈیز ضیاء الحق لے کے آئے. بیکاز اس میں پاور جو ہے نا ایک عام آدمی تک جاتی ہے. ہماری پولیٹیکل پارٹیز چاہے نواز شریف صاحب کی ہو چاہے زرداری صاحب کی ہو, ان کو یہ سوٹ نہیں کرتا. بیکاز ہر ایم این اے ایم پی اے کے پاس فائنینشیل پاور ہونی چاہیے جس کو وہ اپنی مرضی سے استعمال کرے اور اپنی مرضی سے کھا لے. انہوں نے وہ نظام آگے سارے لپیٹ دیے بیکاز یہ اس پاور کی جو ہے نا نیشنل لیول تک جانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو فوج کا اپنا جو نظام ہے وہ ٹھیک ہے, میرٹ پہ آپ سپاہی بھرتی ہوتے ہیں, میرٹ پہ ہی آپ سیکنڈ لیفٹیننٹ بھرتی ہوتے ہیں, پھر آپ کی ٹریننگ ہے, کورسز ہے, تو بائی دا ٹائم آپ ہائر رینکس میں جاتے ہیں تو آپ ایک گریجویٹڈ اس پہ جاتے ہیں. سول میں ایسا کوئی انتظام نہیں ہے. ایک آدمی عام گلی سے اٹھ کے ایم پی اے بنا, وہ کل چیف منسٹر بن گیا, اس کو کوئی تجربہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ عوامی ایک سسٹم کے تحت آ گیا ہے, لیکن کیا اس کی کوئی ٹریننگ ہونی ضروری نہیں ہے؟ کیا کوئی پارٹی کا ڈاکٹر, ان سب پارٹی کے پاس, پارٹیز جتنی بھی ہیں, کراچی میں کوئی آدمی کھڑا ہو کے ہڑتال کال کرتا ہے, لوگ ڈر کے مارے, جیسے لوگ اپنے کریڈٹ میں لے جاتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ محبت ہے, یہ دے اسٹینڈ ود اس. یہ غلط ہے. دہشت پھیلانے کے لیے کراچی میں چھوٹی سے چھوٹی جماعت کافی ہے, سارا نظام بند کر دیتے ہیں. گورنمنٹ کیوں نہیں پروٹیکشن دیتی ان لوگوں کو جو دکانیں کھولنا چاہیں؟ گورنمنٹ کیوں اسکول بند ہونے دیتی ہے؟ گورنمنٹ کیوں ٹرانسپورٹ بند ہونے دیتی ہے؟ یہ کمزوری ہے. دے آر ناٹ انٹرسٹڈ. آپ 6 سال کی سندھ حکومت کی دیکھ لیں, انہوں نے 4 فنکشن سال کے کرنے ہوتے ہیں. جنوری میں بھٹو صاحب کی برتھ ڈے ہوتی ہے, اپریل میں ان کی ڈیتھ اینیورسری ہے, آج بے نظیر کی برتھ ڈے بنائی جا رہی ہے 27 دسمبر کو, اس کی ڈیتھ اینیورسری. ان 4 فنکشنز کے علاوہ مجھے بتا دیں سندھ گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ تعلیمی نظام کو انہوں نے بیٹا کر دیا ہے. عام آدمی کی زندگی اتنی اجیرن اور عذاب بنا دی ہے کہ اس میں اب کوئی بڑا ہی چینج آئے تو آئے. کون لے کے آئے گا فی الحال میں فور کاسٹ نہیں کر سکتا, نہ فارچون ٹیلنگ ہمارے پاس کوئی اس کی صلاحیت ہے. لیکن یہ چیزیں تو ویسے بھی ٹھیک ہونی چاہیے, چاہے جنگ ادھر ہو نہ ہو. گورنمنٹ جب تک یہ سارا نہیں کرے گی, ملٹری ونگز, یہ جتنے بھی ملیٹنٹ ونگز ہیں پارٹیز کے, ان کو ختم نہیں کرے گی. آج میں کسی کا ریمارک ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, ہر پارٹی میں گلو بٹ ہے. تو گلو بٹ جب کرے گا, یہ حکومت چلائے گا یا یہ حکومتیں اس کو اپنے اسٹرینتھ کے لیے یوز کریں گی, تو پھر یہی نتیجہ نکلے گا جو لاہور میں وہ ہوا کہ پولیس نے مار مار کے ان کے بندے 100 سے زیادہ زخمی ہیں, 11 یا 13 مر چکے ہیں. باقی مطلب عورتوں پہ گولی چلانا کس اس پہ ہے آفٹر آل, اور یہ پکڑے کیوں نہیں جاتے؟ بالکل.
تو اب وہ صرف وہ ثناءاللہ میں اور گلو بٹ میں صرف فرق اسٹیٹس کا ہے اور کچھ نہیں ہے. اس کو انہوں نے مائنڈ سیٹ وہی ہے, مائنڈ سیٹ وہی ہے, اور مطلب آپ اوپر چیف منسٹر تک جائیں گے شاید آپ کو وہی ملے. تو دی کویسچن از کہ جب تک سول سوسائٹی کو بھی احساس نہیں ہوتا ہے ایسے آدمیوں کو پاور میں لانا جسٹ فار دی نیم آف اٹ کہ جی یہ پرانی سیٹ پکی ان کی ہے, سندھ کا نظام اور ہے, کہیں چودھری ہیں, کہیں وڈیرے ہیں, کہیں خوانین ہیں, کہیں سردار ہیں, یہ جب تک چینج نہیں ہوگا مجھے تو نظر نہیں آتا کہ جی آپ کی گورننس ٹھیک ہوگی, آپ کی تعلیمی نظام ٹھیک ہوگا. آپ کا مستقبل تعلیم پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے. آج اگر آپ بچوں کو نہیں پڑھنے دیں گے تو کل یہی گلو بٹ بنے گے بڑے ہو کے. بالکل صحیح ہے. آپ ہی کی بات کو میں آگے آپ کی طرف لے کے جاتی ہوں. اگر صاحب اگر ہماری سوسائٹی میں اب اتنے زیادہ ویکیومز کریٹ ہو چکے ہیں تو پھر تو یہ بہترین اپرچونٹی ان لوگوں کے لیے جن کو ہم نان اسٹیٹ ایکٹرز کا نام دے دیا کرتے ہیں, کیونکہ بات وہی ہے کہ جب ڈپریویشن ہوگی, محرومی کا احساس ہوگا, آپ کو ایکول مواقع نہیں مل رہے ہوں گے جو آپ کا قانونی اور آئینی رائٹ ہے, تو پھر میرا خیال ہے کہ پاکٹس جو ہیں وہ مشروم گروتھ ان کی ہوتی ہے. کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ کہ اگر ابھی بھی ہم نے سنجیدہ ہو کر ان ساری چیزوں کو سمیٹنے کی کوشش نہیں کی تو آئندہ 10 سال یا 20 سال میں ہم اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے مجھے جو سب سے بڑا خوف ہے پاکستان کے بارے میں وہ بالکنائزیشن کا ہے. بالکنائزیشن کنٹمپریری ہسٹری میں ایک بہت واضح فنومینن تھا جو ابھر کے آیا کہ جب یوگوسلاویہ ٹوٹا اور 5 ریاستیں بن گئیں, اور ان کو جو ریاستیں بنی ان کا حال کوئی کچھ بہتر نہیں ہوا ہے, وہ اور برے حال میں ہیں. مگر توڑنے میں ان کو دکھایا گیا ہتھیلی میں چاند. صحیح ہے کہ بھائی تم الگ ہو جاؤ, تمہارے لیے 70 حوریں انتظار کر رہی ہیں. یہ ایسا ہے نہیں. یہاں کے اوپر جب نیشن سٹیٹ بنا ہے اس میں مختلف قومیں ہیں, چاہے پٹھان ہو, پنجابی ہو, سندھی ہو, ایک اقتصادی نظام جو کہ برابر سے لاگو ہو اکراس دا بورڈ, اور جو بیسک سسٹیننس ہے جو ویلفیئر اسٹیٹ کو ڈیفائن کرتے ہیں, جیسے کہ میڈیکل کیئر ہے, آپ کا ہیلتھ کیئر ہے, ایجوکیشن ہے, پینے کا صاف پانی ہے, پینے کا کھانے صاف کی پانی معیاری ہے, بجلی خوراک ہے, جی ایجوکیشن ہے, یہ ساری چیزیں جب تک کہ اکراس دا بورڈ ایک جیسی نہیں ہوں گی بالکل یہ ملک چلے گا نہیں. اور دیکھیے چائنیز زبان میں ایک کہاوت ہے that the fish starts rotting from the head. ہاں بالکل صحیح, اس لیے درست. قیادت قیادت قیادت, اگر آپ کی قیادت صحیح نہیں ہے یہ نظام تبدیل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. یہ قیادت کہاں سے آئے گی؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی آسمان سے اترے گی, ایسا نہیں ہے, ہم اور آپ میں سے ہی ابھرے گی, اور ابھرنا چاہیے. ہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ بھئی کسی وقت کہیں سے بھی کوئی نہ کوئی ایسی طاقت ابھر کے آئے گی, اور اگر ایسی طاقت ابھر کے نہیں آئے گی تو جو 60% آپ کے بجٹ کو استعمال کر رہے ہیں وہی آئیں گے جیسے آتے رہے. جی کیونکہ ان کے پاس چارہ نہیں ہے. اور راو صاحب آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے سوشیولوجی میں بھی یہی کہ جب ویکیوم ہوگا تو یہ وار لارڈز بنے گے. اب یہ وار لارڈز یہاں بن گئے ہیں. آپ ڈیفینس کراچی میں پھریں, لوگوں نے جو ہیں کوئی اقتدار میں کبھی حصہ ہے ان کا نہیں ہے, وہ اتر بھی جائیں تو ان کے بیریئرز, ان کے سپیڈ بریکرز, وہاں پہ جو گارڈز کھڑے ہیں, وہ ایک عام آدمی کی تکلیف کا کسی کو احساس نہیں ہے. صحیح. وہ کیوں خاص ہیں؟ تو یہ بات ایکویلٹی کرتے ہیں لیکن کریٹ ان ایکول کرتے ہیں. تو اس میں ڈیفینیٹلی اس کا ایک لاجیکل اینڈ ہے جو بڑا خطرناک ہے, جو کئی ملکوں میں اپیئر ہو چکا ہے. مطلب یہ فرانس کا انقلاب اسی چیز پہ آیا تھا 1789 میں جب وہ ہوا تھا. تو اچھا وہ ان گائیڈڈ تھا, اس کے کوئی آبجیکٹیوز نہیں تھے, تو 4 سال وہ چلا, خون خرابہ ہوا, اور الٹیمیٹلی پھر بادشاہت آ گئی وہاں پہ. تو اس کا سوشل تو وہ ہے. نمبر 2 ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جو ہماری جو شہرت, جیسے آپ نے شروع میں کہا تھا, جو دنیا میں ایک روگ اسٹیٹ کی ہے, وی آر مرسنریز, ہمیں پیسے دے کے کوئی کچھ بھی کروا لے. یہی تو اب یہ طالبان بھی وہی ہیں, تو ان کا کریکٹر اس لحاظ سے تو عین پاکستانی ہے, یہ بھی پیسے کے لیے کر رہے ہیں, کوئی ان کا دین سے تعلق نہیں ہے, کوئی شریعت سے نہیں ہے. اب مجھے بتائیں یہ یمنی جنہوں نے آ کے یہاں کراچی پہ اٹیک کیا, اس کے بعد سلور لائننگ یہی ہے کہ یہ یمنی تھے, یہ اپنا ازبیک تھے, اور قوم کو یہ ایک قسم کی خاموشی وہ ہو گئی کہ طالبان تو یہ غیر ملکی لوگ ہیں. بالکل صحیح. ان کا یہ جو جماعت اسلامی کہتی تھی یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ بھٹکے ہوئے ہیں, ان کو بات کرو, ان کو یہ کرو, وہ ایک قسم کا ان کا جو ہے نا نعرہ ختم ہو گیا ہے. اب ان کے خلاف ایک زیادہ اخلاقی جواز مل گیا ہے آرمی کو آپریشن کرنے کا, کہ ان کو ٹھیک ہے ہم لائے تھے,
لیکن جب انہیں کہا گیا کہ انسان کے بچے بن کے رہو، یہ نہیں بنے. انہوں نے پھر اسی پیسہ لے کے ہمارے خلاف جو ان کے بردرز نام تھے سو کالڈ، ان کے خلاف انہوں نے آپریشن کیا. تو یہ اس کے لیے ہولسم ہوگا. آرمی آپریشن از جسٹ ون آف دی تھنگ. جو 10 قدم اور انہوں نے اٹھانے چاہیے وہ جب تک نہیں اٹھائیں گے، اس مینس سے آپ جو ہے نا، اس فتنے سے جان نہیں چھڑا سکتے. کیا انٹرنیشنل قوتیں بھی ہمارے اس مشن میں ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیے ہمارا ساتھ تو وہ ابھی تک تو ان کو جو فنڈ کر رہے ہیں ان کا ہماری گورنمنٹ کو ہی پتہ ہے کون ان کو فنڈ کر رہا ہے. صحیح ہے. اور میں ان کو بلیم اس لیے نہیں کرتا کہ یہ دنیا بھر میں ہمیشہ ہوتا ہے. جب آپ کو لگتا ہے نا آپ کا پڑوسی کمزور ہے، آپ ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں، تو آپ ضرور اسے کریں گے. یہ دنیا میں ہوتا آیا ہمیشہ، لیکن اس کے توڑ ہمیں کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر دنیا مطلب آپ کا ساتھ دے گی. ٹھیک ہے. اینی کلوزنگ ریمارکس آغا صاحب؟ توڑ کے اوپر ہے. فسکل ڈی سینٹرلائزیشن کیجئے خدا کے واسطے. امپاور دا پیپل. ڈونٹ میک دیم کیپٹیو لیبر. ڈونٹ میک دیم ڈیپینڈنٹ on forces where they need to put their hands out. صحیح ہے. If you empower the people, دنیا کی تاریخ میں جہاں جہاں لوگوں نے خود اپنی عقل کا استعمال کیا ہے انہوں نے ترقی کی ہے، اور جہاں وہ بھکاری بن کے بیٹھ گئے ہیں وہ ختم ہو گئے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ، آپ دونوں نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں ٹائم دیا، ہمارے ناظرین کے ساتھ اپنی تھاٹ کو شیئر کیا. ناظرین، جاتے جاتے جو آخری بات ہے وہ یہی ہے کہ قوموں کی زندگی میں مشکل وقت آتا ہے، لیکن ہمیں قوم پہلے بننا پڑے گا. ہمیں اپنے وہ سارے جو ویسٹڈ انٹرسٹس ہیں یا ہمارے اندر کی جو خامیاں ہیں فی الحال ان کو کہیں سائٹ پہ رکھ کے ایک قوم کی حیثیت سے یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ پاکستان کی بقا اسی میں ہے کہ پاکستان کو ایک ترقی یافتہ ملک تبدیل کرنے کی کم از کم سوچ تو پیدا ہو، کم از کم یہ لگن تو پیدا ہو. انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت لوں گی. اگلی نشست میں پھر ملاقات کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.